अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है मरने के बाद हमें कौन कौन से मरहले से गुजरना होगा। सबसे पहले तो हम इस्लाम मज़हब को मानने वाले हैं और मुसलमान हैं, और हम सब का ईमान और अकीदा है कि हम इस दुनिया में थोड़े ही वक्त के लिए आए हैं और फिर हमें यहाँ से आगे की तरफ जाना है। आगे का जो रास्ता है, आप यूँ कह लीजिए कि कुछ स्टेशन है, कुछ मरहले हैं, उन सब को कोई कुछ समझता है तो कोई को कुछ पता है या किसी को कुछ पता ही नहीं है, तो किसी को कुछ क्लियर पिक्चर है तो हम नहीं जानते होते हैं। तो हम आज सब ये देख लेते हैं कि हमें कहाँ कहाँ से गुज़रना है। तो ये एक रिमाइंडर है मेरे लिए भी, आप लोगों के लिए भी, ताकि हम इसको याद करके हमें यहाँ की ज़िंदगी में कैसे पेश आना है, क्या करना है और आखिरत के लिए क्या तैयारी करनी होगी, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। क्योंकि जो इस दुनिया से चला गया वो तो हमें बताते ही नहीं है कि क्या उनके साथ हुआ है और क्या होने वाला है। तो ये तो कोई पलट के आता नहीं है और कोई खबर नहीं होती है उनकी। तो उनका क्या हुआ, ये तो एक बातचीत का जो जरिया होता है वो बंद ही हो जाता है। लेकिन वहाँ क्या होता है उसके बारे में हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े कर दिया है, डिटेल में हमें बता दिया है कि ये चीज़ें कितनी ज़रूरी है हम सब के लिए। ये डिटेल जानना हम सब के लिए ज़रूरी है, क्योंकि कुछ को तो सिर्फ कुछ धुंधली बातें पता होती है कि हाँ आखिरत है, आखिरत का जिक्र आता है तो एक मैदान जिसमें सब खड़े होते हैं, परेशान होते हैं, कुछ हिसाब होने वाला है, कुछ को हाथ में रिज़ल्ट मिलेगा, कुछ के बाएं हाथ में, फिर कोई जन्नत तो कोई जहन्नम में जाएगा। तो आज हम इसका डिटेल में तस्करा जान लेते हैं कि आखिर कौन कौन से मरहले, कौन कौन से स्टेशन आने वाले हैं। इनमें से खास करके हमें हौज़े कौसर का तस्करा, जो हम बाद में करेंगे, वो देखेंगे। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और उनकी जो भी औलादें आने वाली थी उन सब की रूहों को भी पैदा कर लिया। तो हमारी और क़यामत तक आने वाली सभी लोगों की रूहें सबसे पहले तैयार हो गई थी और पैदा हो चुकी थी, लेकिन कहाँ है वो हमें नहीं पता। पर जिसका नंबर आता है उसे जिस्म मिलता है और अल्लाह ताला उनकी रूह को दुनिया में भेज देते हैं, और जब आने का टाइम मुकर्रर, वैसे ही उनका जाने का भी टाइम मुकर्रर होता है, मतलब उनका मौत का टाइम भी मुकर्रर होता है। तो ये तो सिर्फ अल्लाह ताला ही जानते हैं। और जब वो रूह वो शरीर का साथ छोड़ती है, मतलब उसकी मौत होती है, तो उसे कब्र में लिटा दिया जाता है। तो उसको बरज़ख भी कहते हैं। ये है अगला स्टेप, और कब्र वही है जहाँ हमारी बॉडी को दफनाया जाता है। जब हम इस दुनिया में होते हैं तो हमें हर एक सेंसेस से, जैसे कि ठंडी, गर्मी, दुख, सुख, खुशी, तकलीफ, तंगी, ये सब हमारी रूह महसूस कर रही होती है। लेकिन जब रूह चली जाती है तो बॉडी से तो रूह के साथ जो मामला होता है उसे जिस्म भी महसूस कर रहा होता है। किस इंटेंसिटी या किस शक्ल में, ये हम नहीं बता सकते, क्योंकि ये इस दुनिया के बाहर की बात है। तो जो दुनिया देखी ही नहीं उसको हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो कब्र में लोग क़यामत तक लेटे रहेंगे। तो वो जो फर्स्ट मरहला डिसाइड करता है कि हम जन्नती है या दोज़खी। पर वो तकलीफ़ का सोना या आराम का सोना होगा ये हमें नहीं पता होता। ये हमारी ज़िंदगी के आमाल के हिसाब से तय होगा। तो सब लोग अपना अपना जायज़ा ले लें और सही इस्लाम की रोशनी में चलेंगे और अमल करेंगे तो वो वहाँ पर आराम से सोते रहेंगे। उनके लिए तो जन्नत की खिड़की भी खोली जाएंगी, उनको तो उनकी कब्र भी वसी होगी, रोशन होगी। तो जब पूरी इंसानी रूहों का टाइम इस दुनिया में पूरा हो जाएगा तो एक सूर फूका जाएगा। तो ये नेक्स्ट स्टेप है। 2 सूर फूके जाएंगे। एक सूर वो जिसमें जो जिंदा है वो सब बेहोश हो जाएंगे, सब मर जाएंगे। फिर 40 का अदद आता है, जैसे कि 40 घंटे, 40 दिन, 40 हफ्ते या 40 सेंचुरी,
کچھ پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں، اس کے بعد اٹھائے جائیں گے۔ تو یہ ہے اگلا پڑاؤ۔ تو جب دوسرا سر پھونکا جائے گا وہ ہے اگلا مرحلہ۔ تو کہتے ہیں نا کہ مرنے کے بعد سب جی اٹھیں گے، تو یہ وہ مرحلہ ہے۔ اب سب اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ اب یہ ہے حشر کا میدان، اس کو کہتے ہیں حشر کا میدان، جس میں لوگ 50,000 سال تک کھڑے ہوں گے۔ وہ ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا، اور لوگ اس طرح پریشان ہوں گے اور گھبرائے ہوئے ہوں گے، وہ چاہیں گے کہ جلدی سے حساب ہو جائے، تاکہ ہمیں جنت میں جانا ہو تو ہم جنت میں جائیں، جہنم میں جانا ہو تو ہم جہنم میں جائیں، بس جلدی سے حساب ہو جائے ہمارا۔ اتنے پریشان ہو گے وہ، بس حشر کے میدان سے نکلنے کے لیے وہ بےتاب ہو گئے۔ حدیث میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دن اتنا ناراض ہوگے کہ نہ تو اس دن سے نہ زیادہ کبھی ناراض ہوئے تھے، نہ اس کے کبھی بعد اتنا ناراض ہوگے۔ تو کسی کی بھی ضرورت کوئی کچھ نہیں کر سکے گا کہ اللہ تعالیٰ سے بات کر سکے۔ پھر پہنچے گے لوگ آدم علیہ السلام کے پاس، کیونکہ وہ ہمارے سب کے ابا ہوئے۔ تو آپ سفارش کر دے، ایسا وہ ان کو کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم کر دے۔ تو آدم علیہ السلام کہیں گے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی، کہ جنت میں وہ میں نے پھل کھا لیا تھا اور وہ درخت کے پاس چلا گیا تھا۔ تو آپ لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیے۔ تو لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں کہ قیامت قائم ہو۔ لیکن نوح علیہ السلام کہیں گے کہ میں نے ایک ایسی دعا مانگی تھی جس سے اللہ تعالیٰ کو وہ پسند نہیں آئی تھی، تو میں ڈرتا ہوں اور میں بات نہیں کر سکتا۔ آپ لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیے۔ تو کیسا نفسا نفسی کا معاملہ ہے یہ دیکھو ذرا۔ پھر سب لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں تاکہ قیامت قائم ہو۔ تو ابراہیم علیہ السلام کہیں گے کہ میں نے زندگی میں 3 جھوٹ بولے تھے، تو میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، مجھے میری ہی فکر ہو رہی ہے۔ تو آپ لوگ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیے۔ وہاں سے وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے اور درخواست کریں گے کہ قیامت قائم ہو جائے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ نہیں، میرے ہاتھ سے ایک شخص کا قتل ہو گیا تھا، اس لیے میں خود ڈر رہا ہوں اور میں سفارش نہیں کر سکتا۔ آپ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیے۔ اب لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ تو کچھ نہیں کہیں گے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا تھا، بس وہ کہیں گے کہ آپ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیے۔ پھر سب آخر میں سب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات کریں۔ تو آپ لوگوں کی اس تکلیف اور تنگی کو دیکھ کر سجدے میں گر پڑیں گے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے۔ اور یہی وہ مقام ہے جس کو مقام محمود کہا جاتا ہے۔ اس وقت آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ اپنی حمد و ثنا کے وہ الفاظ ڈال دیں گے جو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے سامنے ان الفاظ کبھی کسی نے بیان نہیں کیے ہوں گے، ان الفاظ سے کبھی کسی نے نہیں پکارا ہوگا۔ وہ خاص طور پر اللہ تعالیٰ ان کے دل میں اسی دن ڈالیں گے اور وہ کافی دیر تک سجدے میں ہوں گے، تسبیح تعریف بیان کرتے رہیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ آپ سر اٹھائیے اور مانگے جو آپ مانگنا چاہتے ہیں، وہ آپ کو دیا جائے گا۔ اس کو شفاعت کہیں گے، بلکہ شفاعت عظمیٰ کہیں گے، یعنی ایک بہت بڑی شفاعت، یعنی یہ آنر صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی دیا جائے گا۔ تو یہ ہوگا اگلا مرحلہ کہ وہ حساب کتاب کا دن ہوگا۔ یہاں سے کوئی آگے بھی نہیں جا سکے گا اور نہ پیچھے جا سکے گا، سب لوگ جمے ہوئے ہوں گے جب تک کہ ان کا حساب نہ ہو جائے۔ تو یہاں پر 5 سوالوں کے جواب دینے ہوں گے، اس کے بارے میں ہم دوسرے ویڈیو میں دیکھیں گے۔ تو ہم نے یہ جو منظر سنے، اگر ہمیں یہ ویژولائز کرے ایک پکچر کی طرح کہ وہ کتنے بھیانک ہوگے، اصل میں وہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ خوفناک ہوگے۔ تو ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، اور آنے والی زندگی جو ہمیشہ کے لیے ہے، کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے، اور ہمیں اس مطابق ہمارے ایکشنز اس دنیا میں کرنے چاہیے۔ تو اللہ تعالی ہمیں سننے سے زیادہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔